الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله وصحابه وسلم عبده ورسوله خير الورى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم قال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا إمام الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله بحمده تعالى الله تعالى جل مجده الكريم دے فضل و کرم نال اس دے برگزیدہ محبوب نبی جناب سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم اور جناب دے عظیم فرزند حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والتسلیم دا ذکر خیر سامعین اتنے طویل زمانے گزر جانے دے باوجود انہاں لوکاں دیاں یاداں اج بھی بڑے اہتمام اور تم تراک نال دنیا دے اس عالم گیتی وچ موجود نے انساناں بالخصوص مسلماناں دے دلاں دی دھڑکن نے اتنے زمانے گزر جانے دے باوجود انیاں صدیاں بیت جانے دے باوجود رب دے انہاں برگزیدہ بندیاں دیاں اداواں دا دن با دن لمحہ با لمحہ لہجہ با لہجہ نقطہ عروج تے جانا اس گل دی نشانی ہے کہ انہاں خلوص نیت نال قربانیاں پیش کیتیاں
ਵਗਰਨਾ ਕੌਣ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ? ਕੌਣ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਇਤਨੇ ਡੰਕੇ ਵਜਾਉਂਦਾ ਔਰ ਕਿਸ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਇਤਨੀ ਸ਼ੋਹਰਤ ਔਰ ਚਰਚੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਖਲੂਸ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਨੇ ਔਰ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਅਥਾਹ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਣੇ ਵਾਲੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਔਰ ਦੁਆਇਆ ਕਲਿਮਾਤ ਦੀ ਸਦਾਕਤ ਔਰ ਮਜ਼ਹਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖ ਲਿਆ। ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਅੱਜ਼ਾ ਵਜਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਕੁਲ ਇੰਨਾ ਸਲਾਤੀ ਵਾ ਨੁਸੁਕੀ ਵਾ ਮਹਯਾਯਾ ਵਾ ਮਮਾਤੀ ਲਿੱਲਾਹਿ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਕਹਿ ਦਿਓ ਕਿ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੇਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਔਰ ਮੇਰੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ, ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਰ ਮੌਤ, ਸਭ ਕੁਛ ਉਸ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਵਾਸਤੇ ਵੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਜਹਾਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਲਣ ਵਾਲਾ। ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਚੰਦ ਅਲਫਾਜ਼ ਕੁਰਾਨੀਆਂ, ਇਹ ਮੁਕਤਸਰ ਜੁਮਲਾ ਏ ਕੁਰਾਨੀਆਂ, ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਮੁਕਤਸਰ ਏ ਮਗਰ ਖਲੂਸ ਨੀਅਤ ਦੀਆਂ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਔਰ ਅਹਿਮੀਅਤਾਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਇਸ ਆਇਆ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਔਰ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਰੱਬ ਕਰੀਮ ਦੀ ਅਜ਼ੀਮ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸੀ ਨਮਾਜ਼ ਹੀ ਨਮਾਜ਼ ਏ, ਐਸੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਏ, ਐਸੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਰ ਮੌਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਰ ਮੌਤ ਏ ਜੋ ਫਕਤ ਉਸ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਵਾਸਤੇ ਹੋਵੇ, ਜਿਹਦਾ ਮੁਹਰਕ ਜਿਹਦਾ ਪਸ ਮੰਜ਼ਰ ਦੁਨਿਆਵੀ ਅਖਰਾਜ਼ੋ ਮੁਕਾਸਦ ਨਹੀਂ, ਦੁਨਿਆਵੀ ਫਵਾਇਦ ਔਰ ਦੁਨਿਆਵੀ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦਾ ਹਸੂਲ ਮਕਸੂਦ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਖਾ ਬਦਨੀ ਏ ਖਾ ਮਾਲੀ ਏ ਖਾ ਕੌਲੀ ਏ, ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਤਨ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਵਾਸਤੇ ਹੋਣਾ, ਇਹੋ ਹੀ ਇਬਾਦਤਾਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਫਲਸਫਾ ਏ ਔਰ ਇਹੋ ਹੀ ਤਮਾਮ ਨੇਕੀਆਂ ਦੀ ਜਾਨ। ਅਗਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀਆਂ ਚਲਾਕੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਤਰਫ ਜ਼ਬਾਨੀਆਂ ਔਰ ਹੇਰਾ ਫੇਰੀਆਂ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਚ ਘੱਟਾ ਪਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਕੁਛ ਤੇ ਬਣ ਕੇ ਕੁਛ ਲਿਖਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਖਾਲਕ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਜੋ ਨੇਕੀ ਖਲੂਸ ਦਿਲ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਉਹ ਨੇਕੀ ਨੇਕੀ ਸਮਝੀ ਜਾਏਗੀ। ਜੋ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਖਲੂਸ ਔਰ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਅਹਵਾਲ ਨੇ ਉਸ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਜ਼ੂ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸ ਆਰਿਆ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਰਬਾਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੌਤ ਸਭ ਨੇਕੀਆਂ ਦਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ। ਆਓ ਦੇਖੋ ਸੈਯਦਨਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਆਪਣੇ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੈਸੀ ਵਕਫ ਕੀਤੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਬੁਖਾਰੀ ਔਰ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਆਖੋ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਆਕਾ ਦਾ ਨਾਮੇ ਨਾਮੀ ਆਏ ਤਾਂ ਜ਼ਰਾ ਭਰ ਬੁਖਲ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਦੂਰ ਪੈ ਜਾ ਕਰੇ, ਬਾ ਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਕਹੋ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਤੁਰਾ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਮੇ ਨਾਮੀ ਤੋਂ ਦਰੂਦ ਸਲਾਮ ਪੜਨਾ। ਹਰ ਨਬੀ ਨੇ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਾਈਆਂ ਨੇ, ਆਕਾ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਰੱਬ ਨੇ ਜਿਤਨੇ ਨਬੀ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਭੇਜੇ ਨੇ ਹਰ ਨਬੀ ਨੇ ਬੱਕਰੀਆਂ, ਬਾਕੀ ਮੁਖਤਲਿਫ ਪੇਸ਼ੇ, ਕੋਈ ਪੇਸ਼ਾ ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਸੰਭਾਲਿਆ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਸੰਭਾਲਿਆ, ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਕਿਸੇ ਸੰਭਾਲਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਸਿਪਾਹਗਰੀ ਕਿਸੇ ਸੰਭਾਲਿਆ, ਕੱਪੜੇ ਸੀਨੇ ਦਾ ਕਿਸੇ ਸੰਭਾਲਿਆ, ਸਭ ਪੇਸ਼ੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੰਭਾਲੇ, ਮਗਰ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਇਤਨਾ ਮੁਬਾਰਕ ਪੇਸ਼ਾ ਕਿ ਹਰ ਨਬੀ ਨੇ ਚਲਾਈਆਂ। ਪੁੱਛਣ ਵਾਲੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਆਕਾ ਇਹ ਪਿਆਰੇ ਮਹਬੂਬ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਚਲਾਈਆਂ? ਵਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਵੀ ਮੱਕੇ ਦੀਆਂ ਪਹਾੜੀਆਂ ਤੇ ਵਾਦੀਆਂ ਚ ਕੁਰੈਸ਼ ਦੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਤੋ ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਾ ਰਹੇ ਸਨ ਔਰ ਆਪ ਦੇ ਕੋਲ ਉਸ ਵਕਤ 12,000 ਬੱਕਰੀਆਂ ਦੇ ਇੱਜੜ ਸਨ। 12,000 ਬੱਕਰੀਆਂ ਨਹੀਂ, 12,000 ਰੇਵੜ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਦੋ ਬੰਦੇ ਆ ਗਏ ਰਾਹੀ ਮੁਸਾਫਰ। ਆਓ ਵੇਖੋ ਜਿਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਉਹ ਸੱਚੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਆਸਾਨ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਖਾਲੀ ਦਾਅਵਿਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵਜ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਖਾਲੀ ਦਾਅਵਿਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ, ਖਾਲੀ ਦਾਅਵਿਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ। ਖਾਲੀ ਦਾਅਵੇ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਲਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਦਾਅਵੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਦਲੀਲ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਸਲੀਲ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਏ, ਦੋ ਬੰਦੇ ਆ ਗਏ,
آکے سوال کیتا اے رب دے پیارے محبوب نبی جناب ابراہیم اللہ دے پیارے نبی اے رب دے برگزیدہ محبوب بندے اسی سوال کرنے ہیں مسافراں راہیاں پردیسیاں بڑی دوروں آیاں تے دور جانے جناب ویکھو اینے تواڈے اجڑ نے صرف دو بکریاں سانوں دوواں بندیاں دے دیو کنیاں بکریاں دو بکریاں آپ نے فرمایا او مسافرو او تساں اپنی زبان نال بار بار میرے رب دا نام لیا اے میرے محبوب دا نام لیا اے سنو او جنی وار میرے محبوب دا نام لو گے اونے اجل نہیں جاؤ ایک مرتبہ نام لو گے تو ایک بکری نہیں بلکہ ایک پورے دا پورا اجل ایک اجل وچ 12,000 بکری 12,000 اجل فرمایا جنی وار میرے محبوب دا نام لو گے ایک نام تے ایک اجل دیواں گا نا لبی جو تے مار لبی جو کیونکہ پتا سی نا پیار محبت اور عشق حقیقی دے منظراں تے فائد نے او نا لئی جاندے نے آپ اجڑ حوالے کری جاندے نے آپ نے فرمایا گھبراؤ نہ او جدو اجڑ سارے ختم ہو جان گے پھر بھی نا لو گے تے میں اپنا آپ ویچ کے قیمت بھی دے دیاں گا اور کسی دور میں کسی بندے نے کیا نا ایک بندہ بڑا لمبا سفر کر کے ایک درویش کو آیا ولی اللہ کو آیا بہت لمبا سفر کر کے بابا جی بڑی دور آیا کوئی وصیت کرو کوئی مسئلہ دسو حضور میرے دل کی دنیا بدلے کچھ دسو وہ بابا جی فرمان لگے میں تینوں اتنی بات دی پکی کرنا کہ اپنے رب تو اپنے آپ نو چنگا نہ سمجھی بلکہ رب نو بہتر سمجھی وہ آندا بابا جی آ بھی کوئی وصیت یہ تو مینوں اتنی پتا ہے اس گل کا ہر بندے نو پتا ہے کوئی گل وہ دسو جی میں اگے سنی نہ ہوئے یہ گل تو ہر بندہ جانتا ہے کہ رب نو چنگا سمجھنا ہے ہی چنگا ہے ہی بڑا خالق ہے فرمایا میں تم جو نصیحت کرنی سی کر چڑی اے بابا پھر تو میرا پینڈا کھوٹا ہو گیا پھر تو میرا سفر بیکار گیا کوئی نصیحت کر مینو فرمایا تو سفر کیتا ہے تم بھوک تو لگی ہوئے گی نا لگی دو روٹیاں بابا جی نے اس مسافر نے دیتی ایک پراٹھا دیسی گھیو چ پکیا ایک سٹی روٹی پہ لے کھا لیا اجے وہ کھان لگا تو ایک مسافر دروازے کا ایک سوال کرتا ہے روٹی کھانے والے میں بھکھا وا تین دنوں کا کہ تینوں تیرے رب کا واسطہ دینا ایک روٹی دے دی تیرے رب کا واسطے انہیں سکی روٹی پھڑ کے تو اس مسافر نے پڑا دی وہ بابا جی صاحب کے کھانا آ کے وہ موڈ سے ہاتھ رکھ کے کہنے لگے ظالما تم تن دس من اس گل کا پتا ہے کہ رب نو چنگا سمجھنا رب نو اپنے دہ نہیں سمجھا یہ اپنے دہ سمجھا تو مسافر نے رب کے نام سے سوال کیا سی ادھی سکی دے دوں تو ادھا پراٹھا دے دوں تو پراٹھا آپ رکھا ہے رب کے نام سے سوال ہوا تو سکی دے کے ترکا چڑے عشق حقیقی دے جلوے کچھ اور کیونکہ وہ نام دے اتوارا میں جناب خلیل اللہ دی زندگی دا نتیجہ تے نچوڑے وے آپ زبان حال نہ فرما دینے او دے نام تو میں وارا میں او دے نام تو جی وارا میں اے زندگی تے سب بہارا میں اے زندگی تے سب جے حکم آوے کہ پیارے خلیل آگے تے شولے تے جائیں تو میں دریغ نہیں کراں گا حکم آوے کہ شہر چھڈنے تے چھڈ دیواں گا حکم آوے اپنا پیارا لشکر جگر اک لوتا بیٹا اپنی بیوی جناب حاضرہ دے نال ایسیاں وادیاں تے چھوڑو جتھے سایہ بھی نہیں جتھے پانی بھی نہیں وہ بھی اوسنا کراں گا خود نام تو دیوارا میں اے زندگی تے سب بہارا میں سچے عاشق عشق دی ترجمانی ہو رہی ہے بولو دے نام تو جیوارا میں اے زندگی تے سب بہارا میں اے زندگی تے سب اسے مفہوم وار کے کھڑی فرما دے رہے نا جنہیں دکھان میں دل بر راضی انہوں تو سکھ وارے دکھ قبول محمد بخشا راضی رہن پیا وہ نام تو جیوارا میں اے زندگی تے سب بہارا میں جے راضی مالک ہو جاوے
جے راضی مالک ہو جاوے او دے لکھ لکھ شکر گزارا میں او دے لکھ لکھ شکر او دے لکھ لکھ شکر گزارا آپ نے ساری بتائیاں دے دیتی نا تو آنے والے ایک دوسرے کہہ رہے ہیں سلاح کر کے آپ دے کول کیا کہنے لگے حکم لگا اللہ خلیلا اپنے محبوب کے نام سے 12,000 بکریاں دے زیور دینے والے تو اس قابل ہے کہ رب تینوں اپنا خلیل بنا لے تو اس قابل ہے کہ رب تینوں اپنا خلیل بنا لے تو ہی اس قابل ہے صرف تو ہی اس قابل ہے تو اس قابل آپ نے فرمایا پھر آنے والے کہنے لگے اسی انسان نہیں اسی تو فرشتے ہاں تیری سخاوت ویکھنی سی اور رب دے نام نال جڑا تینوں پیار ہے اساں او دا جلوہ ویکھنا سی ویکھ لیا ہے اساں بکریاں نہیں کھڑنیاں آپ نے فرمایا تساں نہیں کھڑنیاں تے نہ کھڑو میں وی نہیں کھڑنیاں او دے نام تو دے چکے ہاں میں وی نہیں کھڑنیاں کہنے لگے پھر میں بس او دے نام تو وقف کر چھن میں ہن کدے کھڑا وہ کہنے لگے نہیں جی پھر اساں تے سانوں تے ضرورت ہی نہیں تے فرشتے ہاں یہ کہنے لگا میں تو خود جبریل امین ہاں سانوں حاجت نہیں آپ نے فرمایا پھر تسی مشورہ دیو انہیں کیا اس اجڑ نوں انہاں ساریاں بکریاں نوں جنگلاں دے وچ ہی وقف رہن دیو تاکہ کیا تا قیام قیامت جنگلاں دے وچ ہرنیاں وغیرہ علماء فرماندے نے وہ نہ اس اجڑ دی اولاد وچ جنگلی بکریاں پیڈا ہرنیاں اس اجڑ دی نسل وچوں نے جو جناب ابراہیم علیہ السلام نے جنگلا دی نظر کر دیتے اور فرشتے گاندے گاندے کہنے لگے لو جی پوری دنیا جڑی ہے تمہاری سخاوت کا سیاد تمہاری سخاوت دیا خیرات قیامت تک کھائے گی جنگلوں کے وچ سخاوت دے ڈنکے پہ وجدے نے جناب خلیل جب آپ نے خیرات کی تھی تو رب کریم نے فرشتیاں دے وچ فرمایا ویکھیا جو میرا خلیل ایویں نہیں درجے مل جاتے ایویں نہیں ملتے مقام حاصل کرنے اوکھے ادھر جناب رب دے پیارے خلیل ادھر شہزادہ عرب دی سرزمین جتھے مکہ تو مکرمہ آباد ہونا ہے آپ دی والدہ اپنے لخت جگر سینے لا کے بیٹھیے زمزم دا چشمہ جاری ہو چکے آئے چھوٹی چھوٹی دیوار پانی دے کنارے تے بنا کے فرما دیا نے زمزم پانی ٹھہر جا مک نہ جائیں تقدیر کہہ رہی ہے حاضرہ دنیا دے ہر پلے دا پانی کچھ کمی آئے گی مک سکے گا مگر اے سارا زمانہ پانی پیوے گا اے نہیں مکن لگا ایک نبی دے لخت جگر نبی ابن نبی دے پیراں دی خیرات رب نے دیتی ہے اے نہیں مکن لگا سینے لا کے بیٹھیاں نے کہاں فلاؤ بن جوہم دا قافلہ گزریا انہاں پرندے اڑدے ویکھے اے صحرا دے مسافر جان دے نے او جدوں لمبیاں سفراں تے منزلاں دے سفر کیتے جان تے پانی دی تلاش کرنے واسطے آسمان وال دیکھیا جاندے کسے نے پوچھنا کہ پانی لبنا ہے پانی تے زمین تے ہوندا ہے لیکن تسی آسمان وال ویندے ہو انہاں کہنا آسمان والے سواس تے ویندے ہاں جس علاقے وچ پانی ہو جا اوتھے پرندے اڑدے نظر آؤ گے تے جتھے پرندے نظر نہ آؤ اوتھے پانی بالکل نہیں ہوندا آسمان والے تاں ویندے ہاں جے کوئی پرندہ نظر آیا جس پاسے پرندے پرواز کردے جسے سمجھا گے اتنے پانی ہے انہاں پرندے ویکھے ایک بندہ کہنے لگا او پہاڑی دے سلام طرف پرندے نظر آ رہے نے ادھر آ کے ویکھیا کی ویکھیا ایک با پردہ خاتون ایک بچے نوں سینے لا کے بیٹھی ہے اور پانی دے چشمے تے نظر جمائیاں ہوئی نے قافلہ جڑا بعد پیچھے ٹھہر گیا انہاں ایک بندہ اگے بھیجیا معاملہ معلوم کرنے واسطے لیکن ندا آئی تے جرہم قبیلے والے دیکھنا ادب دی جائے نبی دی بیوی ہے نبی دا بیٹا ہے ویکھنا ادب نال پیش آنا ادب نال پیش آنا ام المسلمین ہے یہ اور صحرا کی شہزادی اسی کے لازمی قدموں سے صحرا کی ہے آبادی نبی دی اہلیہ محترمہ تے نبی دا بیٹا گود وچ اٹھایا ادب کرنا احترام نال پیش آنا انہاں اپنا آدمی بھیجیا بات ہوئی اجازت منگی اجازت مل گئی
قافلے اتھے ٹھہر گئے، پھر دن رات وچ بدل بدل کے اور رات دن وچ تبدیل ہو ہو کے زمانے بسر ہوندے گئے، ویلا لنگدا گیا، کدی کتے موقع ملنا، پھر رب دے پیارے خلیل نے آ کے اپنے لختے جگر نوں ویکھ جانا، رات نہ رہنا، جناب سارا نے پکی کی ہوں سی رات نہیں رہنا، شام تو پہلے دن ڈھلن تو پہلے پہلے اس چل پینے، رب دے پیارے خلیل نے پھر آ جانا، زمانے بیت دے گئے، وہ گھڑیاں لنگ دیا گئیاں، ایک دن جناب رب دے پیارے خلیل آئے نے، آ کے ٹھہرے نے سفر کی تھکاوٹ، اپنے صاحبزادے نو ویکھیا، چہرے تو خوشی محسوس ہوئی، اپنی اہلیہ محترمہ نو ویکھیا، مطمئن نظر آئی، پوچھیا حاضراں ہوں دسو کچھ پریشانیاں کمی ہوئی ہے کہ نہیں، ہر کیتا میرے سر دے تاج جڑے حال وچ رب رکھے، سانو خوشی ہی خوشی ہے، سانو سکون ہی سکون ہے، سانو راحت ہی راحت ہے، ساڈے دل مطمئن ہی مطمئن نے، کوئی پریشانی ہے ہی نہیں، پر جدوں دے قافلے والے آ گئے نے، اے درم قبیلے والے آ گئے نے، بڑے نیک نفس نے، بڑے شریف نے، انہاں نے ڈیرا لایا، رونقاں لگ گئی نے، ہوں سانو کسے قسم کی اداسی بھی نہیں ہوندی۔ آپ نے جدو پہلی مرتبہ اپنی بیوی اور بچے کو خوشی دے اظہار محسوس کیتے تے آپ نیند آ گئی، آپ سو گئے، اس نیند دے وچ حکم ہویا، پیارے خلیل دیر نہ کرو، اے جڑا کوئی ایک بیٹا تہاڈی اکھاں دی ٹھنڈ اے، اینوں رب دی راہ وچ قربان کرنے، اینوں قربان کرنے، وہ شہزادہ جدے چہرے تے سکون ویکھیا تے نیند آ گئی، وہ بیٹا جنوں ہسدیاں ویکھیا تے سرور آ گیا، نیند آ گئی، کئی راتاں دے جگاترے ختم مک گئے، نیند آ گئی، ستے تے پہلی نیند ہی سکون دی، ستے تے پہلی نیند وچ ہی حکم ہو گیا یہ دی قربانی دینی ہے، اللہ کریم دی عظیم بارگاہ دے وچ جڑا عظیم تعلق رب دے بندیاں دا، ہما وقت ایک ایک لہجہ اور لمحہ انہوں کی عظمت نو نکھارنے دے اسباب قدرت پیدا کر دی، خواب ظاہر دنیا کی نظر میں بات تکلیف دے یا پریشان کرنے دے، مگر قدرت ایسے غیبی انتظامات فراہم کر دیے کہ آنے والی ایک ایک کڑی جڑی ہے بارگاہ قدس کے محبوبہ کی عظمت نو چار چن لاندی، دل وچ درد ہوتا ہے، اپنے رب کریم دا سچا پیار ہوتا ہے، تے پھر وہ حکماں دے اتنے جی عمل کیتا جاندہ ہے، تے پھر وہ رحمت کیویں دلاسے دیں گی، عرف کھڑی شریف فرما دے نے جا تو سر دے او پیر بنا کے او مگر سجن دے چلے او انہاں پیراں نال تے سارے ترتے نے جنہاں نال تو ترنے نہیں، اپنے سر دے پیر بنا، محبوب آواز مارے سر نال چل کے چل، اپنے سر دے بل چل کے حاضر ہو، یعنی اتنا جذبہ اطاعت رکھو، جنے آکھے اور جدو آکھے جو حکم دے فوراً من، او جا تو سر دے او پیر بنا کے او مگر سجن دے چلے او تا پھر پرت دلاسا دیسی تے جانی سنگت رلے او جاؤ جانی پیاری منگ لے تے ترت دلی تے تھرے دے او سر لوڑے تھے سہل پچانن رتی ازر نہ کر، جی محبوب آخ نہ جان دے دے تو فوراً تلی تلا ہر فوراً رتی ازر نہیں کر دے، بلکہ سہل پچانن خوشی سمجھتے ہیں کہ ایک نعمت ہے، محبوب نے جان مانگ لی، سچے عاشق اپنے بیٹے نو بلایا، بلا کے فرمایا اپنی اہلیہ محترمہ نو تیار کرو، شہزادے نو مبارک سردے والا چنگی کیتی ہے اور مبارک چہرے کو گرد و غبار صاف کر کے سونا جوڑا پہنا رہا ہے، میرے نبی کریم دے جد امجد جناب اسماعیل علیہ السلام حسن دے تاجدار اگے ہی مبارک سونا چہرہ کپڑے نویں پائے نے، مبارک چہرے تو گردو غبار صاف کیتا، انج لگدا ہے جویں بدلاں وچوں چن باہر آ گیا، رب دے پیارے خلیل باؤں پھڑ کے کھڑن لگے نے، تو جناب حاضرہ پوچھا میرے سر دے تاج کتھے چلے ہو، فرمایا ایک دوست نہ ملاقات کرنی ہے، دوست دے گھر جانے، او دا اسرار سی کہ اسماعیل نوں نال لے کے آؤ،
پھر جدو آپ باہر نکلے نے جناب اسماعیل نے اپنی مبارک زبان کھولی ابو جی مینوں کتھے کھڑنا ہے آپ نے فرمایا بیٹا اپنے دوست دے گھر کھڑنا ہے تو جناب اسماعیل بڑا خوش ہو گئے ابو جی اج کتنا اچھا ویلا ہے میں تواڈے دوست دا گھر ویکھاں گا ابو جی او دوست کتنا چنگا ہوئے گا او ساڈے نال بہ کے دسترخوان تے کھانا تے کھائے گا نا آپ نے فرمایا نہیں بیٹا او کھانے کھان تو پا کے وہ کھانے کھان تو پا کے ابا جی پھر وہ دوست دینا بڑا چنگا ہوئے گا ٹھیک ہے لے چلو جدو آپ تیاری فرما کے جان دینے پہ ادھر شیطان نے ویکھیا ازلی شرم دی کامیابیاں اور ازلی اور شرم دی بہت بڑیاں یعنی کہ عظمت شان اللہ دے پیارے نبیاں دے حصے وچ آنے والی انہاں دے نکھار اور انہاں دے وتار دے ظہور دا ویلا آ گیا ہے تو شیطان پھر آ رہا جناب حاضر نو کہن لگا بی بی جی کی کیتا دے اپنا اکلوتا بیٹا اپنے شوہر نال روانہ کیتا انہاں نے ذبح کرنے تساں ویکھیا نہیں انہاں رسی تے چھری لے لئیے جناب حاضر فرمایا میں کیویں مننا بڈھا باپ دعاواں کر کر کے رب کولو پتر لے تے پتر وی چن ورگا سونا چہرہ ہوے تے پھر او پتر جدو کم کاج دے برابر ہوے بڈھے ماں باپ دا سہارا بنن دے قابل ہوے تے باپ پتر نو ہتھی چھری پھیرے میں کیویں مننا میں کیویں مننا شیطان جڑا انسانی شکل وچ آیا کہ کہن لگا بی بی جی منو یا نہ منو انہوں نے رب نے حکم اس طرح دیتا ہے تو آپ نے فرمایا مردودا تو شیطان ہونے گا جو رب نے حکم اس طرح دیتا ہے وہ ایک اسماعیل کی کدی ہزارہ اسماعیل سارے رب دے نا تو دے دے ماں پھر میں سارے دے دے ماں اچھے بھی دار نکلی پھر آیا ہو جناب اسماعیل علیہ السلام پچھے پچھے اپنے باپ دے جا رہے نے ایک پرندے کی شکل میں چاہا پرندہ ہو جناب اسماعیل دے کنا دے کولوں اڈیا تے پرندہ کہن لگا اسماعیل کتھے جا رہا ہے دیکھنا تیرا باپ تینوں سبا کرنے واسطے جا رہا ہے چھری تے رسی لے کے جا رہا ہے آپ نے فرمایا او میں کیویں مننا باپ اپنے پتر نوں جنوں ویکھ کے ٹھنڈ پڑے تے سکون آ جائے اور جنوں سینے تے پا کے رات نوں باپ سو جائے ایسے پیارے بیٹے نوں باپ چھری پھیرے میں نہیں مندا شیطان کہن لگا انہاں نوں رب نے حکم اس طرح دتا ہے او نہ گھر گزرنے تو جناب اسماعیل فرمان لگے بھائی مانا تو مردود شیطان ہوے گا جے رب نے حکم اس طرح دتا ہے تے میری ادوں وڈی خوش نصیبی کی ہے کہ میرے رب دی نظر انتخاب میرے تے پی گئی ہور مینو کی چاہیے ایک روپی مایوس ہو جاؤ پھر جناب ابراہیم علیہ السلام والے پاس آ کے کہنے لگا جی خواباں دے آنکھے لگ دے کدی خواباں دے کے پتراں دے گلیاں نوں کٹیا نہیں جان دو کدی خواباں دے کے چھریاں تیز کر کے پتر اکلوتا چن ورگا بیٹا انہوں سے بانی کیتا جان دو آپ نے فرمایا وہ مردود شیطانہ دفاع ہو جاؤ میں رب دا نبی ہاں اور نبی دی خواب سچی ہوں ناکام ہوا اور جگہ آ گئی میدان مناؤ جتھے آپ نے سبا کرنے اٹھے فرمایا ادھر بولا کہ بیٹا آج میں نے خواب دیکھا ہے کتاب زندگی کا ایک نرالا باب دیکھا ہے یہ دیکھا ہے کہ خدا تجھ کو ذبح کرتا ہوں خدا کے نام سے تیرے لہو سے ہاتھ بھرتا ہوں سعادت مند بیٹا جھک گیا فرمان باری پر زمین و آسمان حیران تھے اس طاعت گزاری پر پچھاڑا اور گھٹنا سینہ معصوم پر رکھا چھری پتھر پہ رگڑی اور ہاتھ حلقوم پر رکھا زمین سہمی پڑی تھی آسمان ساکن تھا بیچارہ کیس سے پیش تر حیرت کا یہ دیکھا تھا نہ نظارہ زمین و آسمان حیران نے آسمان دے دروازے کھل گئے نے چودہ طبق لے کے حیران ہو رہے نے کہ باپ پھر باپ بوڑھا بوڑھی عمر میں ایڈا سونا پیارا شہزادہ ملے آئے چھری تھلے لمے پا کے جدو آپ چھری چلان کی تیاری کر دینے پہ عرض کیتا سعادت مند بیٹے نے ابا جی میری کچھ اردا نے سن لو فرمایا میرے بیٹا بول کی بات ہے عرض کیتا ابو جی پہلی بات ہے کہ جدو میرے گلے تے چھری چلاؤ اپنی آنکھاں کے پٹی بن لینا کسی ایسا نہ ہوئے کہ چھری چلان لگے آؤں میرے چہرے تے تواری نظر کھل کے پی جائے اور پھر پدری محبت جوش لے چاہ جائے تے ہاتھ روک جائے کہ رب دے حکم دی تمیل نہ ہو سکے ابا جی پٹی بن لینا اور
بن لینا اور دوسری بات یہ جدو مینو سبا کر لگو میرے ہاتھوں سے پیروں بن لو رسی نال اس واسطے کتنے ایسا نہ ہو جدو چھری چلے تکلیف وچ میرا ہاتھ یا پیر ہل کے تواڈے جسم نوں نہ لگ جائے نبی او نبیاں دے قدماں چ نہ ہو جاؤں اے میرے پیارے والد محترم میری اے بھی خواہش ہے جدو تسی میرے گلے تے چھری چلاؤ میرے گلے تے چھری چلاؤ تو میرا چہرہ جیڑا او دوسرے پاسے کر لینا تاکہ میری چیخاں میری آواز میرے آنسو اکھاں دے وچوں اور گلے چوں خون ڈل دا لے کے ذرا جنہ بھی گھبراہٹ تاری نہ ہوئے آپ نے فرمایا آفرین بیٹا تیری ہمت تیرے صبر و استقلال تے آفرین بیٹا ایسا سعادت مند بیٹا کنوں ملنا ہے زمین و آسمان حیران نے ساری کائنات ساکن اور ساکت ہو گئی ہے اللہ دے پیارے خلیل نے اپنا گھٹنا اپنے بیٹے دے چھاتی تے رکھیا ہے یارو تصور کرو نا ذرا او بچے ہر ایک نو بچے پیارے ہوندے نے بندہ پردیس وچ جائے کتے دور چلا جائے بچیاں دی یاد ستان دیئے بندہ جلدی واپس لوٹ آندا ہے ہزاراں پریشانیاں مصیبتاں مشکتاں انہاں بچیاں دی خاطر بندہ کردا ہے تے پھر بچہ بھی رب دا نبی ہوئے جدو آپ نے حلق نو پھڑیا حلقوں تے انگلا رکھیاں جدو چھری پکڑ کے چھری مبارک سارا گتے دھریے اور اللہ کریم دی باغ اجرد کیتا ربنا ہاگا ولدی وزینا تو قلبی و قربا تو عینی اے اللہ جڑا تیرے نام تو پتر وارنا پیا ایویں نہیں اے میری اکھاں دی ٹھنڈی رب العالمین میرے دل دا چینی اے خدا را میری ساری زندگی دی پونجی آ ایویں نہیں تو میں میری اکھاں دی ٹھنڈی دل دا سکون ہے تیری بارگاہ وچ میں اینوں پیش کرنا پیا تقبل منی اینوں میرے والوں قبول کر لے قبول کر لے میرے والوں پھر یک لسط آپ نے بڑی تیزی نال تیزی نال چھری نو چلا دیتا اکھاں بند نے چھری چلائے جدوں کافی مرتبہ چھری نو رگڑیا اکھاں کھول کے ویکھیا تے ریشم نلو نرم گلائے لیکن اوتھے سرا جنی خراش بھی نہیں آئی حیران ہو گئے کہ چھری چلی کیوں نہیں چھری کیوں نہیں چلی پھر چلائی نہ چلی پھر چلائی نہ چلی عرض کیتا سعادت مند بیٹے نے ابا جی مشورہ دینا اگر اس طرح چلایا چھری نہیں چل دی تے پھر چھری میری گردن تے رکھ کے اُتے گوڈے دا پہاڑ پا دو تاکہ چھری میری شاہ رگ نو کٹ دے ابا جی دیر نہ ہو جائے رب دے حکم نو پورا کرنا ہے دیر نہ ہو جائے اج ویکھا اوئے نالے جان پیاری تینوں تے نالے چاویں قرب سجن دا او خدمت ولوں جی چراویں تے چا مخدوم بنن دا او نالے مٹھی نیندر سونائے نالے شوق دیدار کرن دا آزم تن وچ پھسیا رہنے تے سودا کرنا ہے من دا دعوے دل دے کیش کے دعوے محبت دے کہ ہے تن آسانیاں اور کچھ بھی نہیں ابا جی اس طرح کرو چھری گلے تے رکھو کہ اپنے گوڈے کا بھار سارا پا دیو آپ نے پھر بھار پایا چھری نے پھر نہ کٹیا آپ حیران ہوئے چھری گویا ہوئی قوت گویائی ملی چھری کہنے لگی اے پیارے خلیل اے تے دسو جدو اگ دے بلندو بالا شولیا میں تہنوں نمرود نے سٹیا کہ اگ نے تہنوں کیوں نہ ساڑیا میرے تے جو تسی قلعہ کر دے تو میں چل دی نہیں تے بار بار کدی گوڑیاں نہ پار پاندے ہو کدی زور نہ چھری چلان دے ہو تے سوچ رہے ہو تو میں چل نہیں رہی ہے کہ دسو کہ تو نمرود نے بارہ مربع میل میں جاگ دے بلندے بالا شولے بارہ دوچیاں لاچا نکل گیا اور لے منجلیر دے ذریعے تو پھینکیا گیا کہ آگ نے کیوں نہ ساریا آپ نے فرمایا ہے چھری آگ نے اس وقت نہیں سی ساریا کہ میرے رب نے فرما دیتا سی یا نارو تو نی بردم و سلامن علی ابراہیم رب نے فرما سی کہ آگ ساری نہ ٹھنڈی ہو جا تو چھری نے عرض کیتا کہ جناب جس رب نے اس آگ نو ایک مرتبہ آخیا سی نا ساری نہ انہوں نے 70 مرتبہ آخیا ہے خبردار اسماعیل کا گلا نہ کٹی میں نے حکم ہے کہ میں گلا نہ کٹا فوراً جبریل آگے موڈیاں تے ہاتھ رکھے پیارے خلیل بس رب فرماندا ہے قد صدقت الرؤیا اللہ فرماندا ہے پیارے خلیل بس تساں خواب پوری کر وکھائیے تساں اپنے والوں کمی نہیں رکھی کسر نہیں چھوڑی بس قربانی قبول ہو گئی ہے قبول ہو گئی ہے پچھا ویکھو آپ نے ویکھیا
کوئی فرشتہ کوئی دمبا پہاڑی تو لے کے تھوڑا آ رہا ہے، اے جناب رب نے بھیجیا اسماعیل دی جگہ، اے مصیبت کرو. جدو جبریل امین نے دمبے نو دیکھا تو جبریل کیا اللہ اکبر اللہ اکبر، جناب خلیل دیکھا تو کہنے لگے لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، تو جناب اسماعیل نے دمے پیا دے لکھے کیا اللہ اکبر وللہ الحمد. قدرت نے تین جملے اتنے پسند آ گئے، اتنے پسند آ گئے کہ ہن بھی ایام تشریق وچ نامی ذوالحج دی سجدہ تو لے کے تیرویں دی اثر تک ہر فرض نماز تو بعد بلند آواز نال جملے تکبیرات تشریق پڑھی جاندیاں نے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اے جملے کدے کدے نے؟ جناب جبریل، جناب خلیل اور جناب اسماعیل، علیحدہ علیحدہ حصے نے. تو کٹھے کر کے قدرت نو پسند آ گئے تو پھر انہوں نے جاری فرما دیتا. دراصل یہ ساری عبادتاں جو قدرت نے جاری فرمائی نے نا، وہ پیارے محبوبا دیا اداوا نے کسی نہ کسی شکل میں، نہ تو انہیں سوا مروا کے آ کے دوڑا لائیا دوڑا پر جنتو پاک، نہ فاتح منا کے خیمے لا کے بیٹھا، نہ دمبیا لا کے سوا دیتا. یہ ساری رسم وہ پیارے نبیاں ولیاں تے محبوبا دیا نے، انہوں اپنے پیاریا اداوا این پسند آ گئی رہی دنیا تک باقی رکھ چڑی. پھر زمانے اور بیت گئے نے، رب دے پیارے خلیل وہ وقت لنگ گیا، پھر آپ آئے نے. آپ نے آ کے مقام جتھے خانہ کعبہ تعمیر ہونا ہے، اجے تعمیر کعبہ نہیں ہوئی، آپ آئے نے. جناب اسماعیل گھروں باہر گئے نے، روایت بخاری شریف اندر موجود ہے، بڑی لمبی عربی عبارت ہے، وقت دی قلت دی بنا تے ترجمہ سنانے ہوں. میرے آقا فرما دے نے کہ دو جناب خلیل آئے نے، جناب اسماعیل باہر شکار کرنے واسطے دور چلے گئے نے. آپ نے دروازہ کھٹکھٹا لو، جناب اسماعیل علیہ السلام دی بیوی نے دروازہ کھول لیا، رب دے پیارے خلیل نے سلام کیتا، حال پوچھ لیا اور فرمایا اسماعیل کدھر گئے نے، تعارف نہیں کرایا کہ میں اسماعیل دا باپ ہوں، دسیا نہیں، دروازے تے کھڑے کھڑے پوچھے آؤ. جناب اسماعیل دی اہلیہ نے عرض کیتا کہ جناب وہ باہر گئے نہیں. آپ نے فرمایا بیٹی دسو نا گھر دے حالات کیسے گزرتے ہیں پے، معاملات زندگی کیسے نے؟ وہ بی بی نے عرض کیتا جناب بڑے پیارے حال میں لنگنے پے، بڑیاں چنگیاں تکلیفاں مصیبتاں نے، بڑیاں تنگ دستیاں چ مبتلا وا. آپ نے فرمایا جدو اسماعیل آئے انہوں میرا سلام بھی کہنا اور کہنا اپنے دروازے کی چوکھٹ تبدیل کر لے. جناب اسماعیل واپس آئے نے، الفاظ نے بخاری آنا سا صحیح ان لوکاں دے نے رب دے محبوباں نوں خبر کو نہیں علم کو نہیں، جدوں آ پائے نے جے گلیاں وچ داخل ہوئے نے تے آنا سا صحیح آ، الفاظ نے بخاری شریف اندر انہیں کسے شاہ نوں محسوس کر لیا. حالانکہ جناب ابراہیم آ کے جا چکے نے، کھا رہے نے اپنی بیوی نوں پہلی بات پوچھی کہ میرے مگرو کو آیا تو نہیں، وہ آیا تو نہیں. اے جناب ایک بڑے بزرگ نورانی چہرے والے آئے سن، پوچھتے سن، سلام بھی دیتا نہیں، سن دروازے کی چوکھٹ بھی بدل لینا. فرمایا جی وہ نہ آخیا تو پھر تیاری کر تینوں چھٹی، بس انہوں نے کہا کہ تینوں چھٹی. پتا چلیا کہ بیوی ایسی ہوئے کہ بندے نوں دینی معاملات میں تامل کرنے والی ہوئے، اگر بندے تے حال تنگ آ جان نہ شکری بن کے دل نو اور سارے نہ بلکہ با ہمت بن کے دل نو دلاسا دے کے کہے کوئی بات نہیں غریبی تے چار دن میں بدل جان گے. آپ پھر کچھ دنوں کے بعد آئے نہیں، ایک دوسری عورت نے جناب اسماعیل شادی فرما چکے نے. آپ پھر باہر گئے نے، رب دے خلیل آئے نے، دروازہ کھٹکایا، سلام کیتا، حال پوچھے، گھریلو معاملات پوچھے. جناب اسماعیل دی بیوی عرض کیتا بابا جی کی دساں، اسی تے رب دا شکر بیان ہی نہیں کر سکتے، انہیں کنیاں کو مہربانیاں کیتیاں نے، انہیں کنیاں کو فضل و کرم کیتا ہے، انہیں کنیاں کو نعمتاں دتیاں نے، اسی تے گنی نہیں سکتے، ہر کو تے گنی نہیں جانیا. فرمایا اسماعیل آئے تے سلام کہنا اور کہنا کہ دروازے دی چوکھڑ نو برقرار رکھے، یہ حفاظت کرے، برقرار رکھے. آئے تد آنا سا شہید آ، کچھ محسوس کیتا، وہ آیا سی رہائش اے شکل سی، فرمایا میرے ابا جی سن، تم مبارک ہوئے کہ تیرے واسطے حکم دے گئے نا کہ اس چوکھٹ نو برقرار رکھنا. پھر دن گزرتے گئے، رب دے پیارے خلیل نے جب تیسری مرتبہ آئے نے آپ دیا شادیاں تو بعد، آپ نے فرمایا بیٹا رب نے حکم دیتا ہے. ابو جی کی بیٹا رب نے فرمایا میرا گھر تعمیر کرو، کعبے دی عمارت بناؤ، نشان زدیاں نشان زدہ زمین جڑی ہے فرشتیاں نے رہنمائی کی تھی
اوتھے دیواراں جدو بنن لگیاں نے دونوں باپ بیٹا کتنی برکتاں والی کعبے دی عمارت ہے او دونوں باپ بیٹا دونوں نبی تعمیر کر دینے پے رب دے پیارے نبی جناب اسماعیل اٹاں پھڑاندے نے گاڑا پھڑاندے نے اور جناب خلیل اوناں اٹاں نوں دیواراں تے لاندے نے جدوں کنداں اونچیاں ہو گئیاں ہن گوواں بن کے اُتے وار لانے نے لکڑیاں کول کوئی گوواں دا سامان کوئی کیا بیٹا اسماعیل کوئی شے لبو نا جدے تے کھلو کے پتھر اُتے لائیے جناب اسماعیل پتھر لبن چلے نے تو جبریل آ گئے نے آ گرد کیتا جناب نوح علیہ السلام دے طوفان دے وقت جدوں عمارت نوں اٹھا لیا گئی سی ادھر دو جنتی پتھر سن وہ فلاں پہاڑی تے محفوظ رکھے نے تہاڈی امانت جا کے لے آؤ وہ پتھر جنوں مقام ابراہیم آندے نے اللہ دے پیارے خلیل نے اپنے پیراں دے تھلے کعبے دی کندھ دے نال رکھیا اودے تے کھلو کے اٹا لاندے نے اور جڑے پاسے ہاتھ کردے نے پتھر آپ ہی لڑ کے ادھر ہو جاندے اور جے اچا کرنا ہے تے پتھر آپ ہی اچا ہو جاندے جے ایک نیہی لانی ہے تے پتھر نیواں ہو جاندے رب دے پیارے خلیل دے پیر لگے رب نو پتھر اینا پسند آ گیا فرمایا او تا قیامت آنے والے حاجیو جتھے میرے خلیل نے پیر رکھے نے وتخذو من مقام ابراہیم مصلا جتھے میرے خلیل دے پیر لگے نے تواڈے تے واجب ہے کہ ایتھے دو نفل پڑھو پتا چلیا رب نو اپنے محبوباں دے پیروں دے نشان اینے پیارے لگدے نے انہاں دی تعظیم رب قیامت واسطے جاری فرما دیندا ہے او کنے بدبخت اور بد نصیب لوگ نے جڑے کلمہ پڑھ کے آندے نے کہ مدینہ شریف نبی پاک دے مزار دی نیت کر کے جانا شرک تے حرام ہے ہوٹل دے انیا جے جناب ابراہیم دے پیر لگن تے رب اس جگہ دی تعظیم دا حکم دے دے اوتھے نمازاں پڑھن دے آدل جاری فرمائے جتھے جناب خلیل دے پیر لگن جو او جگہ عزت دے قابل ہے احترام دے قابل او جگہ رکھ تعظیم دے قابل جتھے ساری کائنات دے دھولا رب دے محبوب اور مختار تشریف فرمانے کی وجہ ہے کہ اسے جانا حرام اور نجاز ہو گیا اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر لباس خضر میں جہاں لاکھوں ڈاکو بھی پھرتے ہیں بڑے روم بدل کے بڑے پیس بدل کے بڑیاں کسبیاں بھر کے موڈے تے بستریاں دے لوڑ رکھ کے جگہ جگہ بڑے مختلف گندے طریقے نال خلقے خدا دے دلاں وچوں امام الانبیاء نال رابطہ توڑن واسطے کٹن واسطے دن رات تقریب کاریاں جاری نے مگر افسوس اے تقریب کاریاں تبلیغ دے رنگ وچ جاری نے اے تقریب کاریاں اسلام دے رنگ وچ جاری نے مسلمان سادہ بچاؤ نہیں کر سکتے وجہ کی ہے جی ابراہیم دے بیٹے جناب اسماعیل دے پیروں نوں لگنے والا پانی ہمیشہ عزت والا ہے جی پیارے خلیل دے پیروں نوں لگنے والا پتھر نسل پڑھن دے قابل ہے سلامیاں لین دے قابل ہے چومن دے قابل ہے جی کسے میرے آقا تشریف فرمانے جی کوئی کلمہ پڑھ کے آکھے کہ اوتھے جانے حرام ہے نیت کر کے اوتھے جا کے ادھر منہ کر کے دعا منگنا حرام ہے ہن لوگ ڈنڈے مارتے نے بدبخت اور جی ہن جانے نے پوچھو او بدبخت اپنے اپنی پلیت پشتاں سرکار دے گنبد دے نال جوڑ کے کھلوتے اللہ انہاں پلیتاں کولوں محبوب دے مزارے پور اروار نوں آزاد فرمائے جنہاں نے امام الانبیاء دیاں وفاواں دا حوصلہ دتا غاراں وچ رو تے دعاواں کرن دا اے نتیجہ دتا امت واسطے آنسو بہا بہا کے ساری ساری رات رون دا اے نتیجہ دتا کہ ادھر ہاتھ کر کے دعاواں منگن دی اجازت نہیں ادھر منہ کر کے سلام پڑھن دی اجازت نہیں اور اس آقا دے دربار تے نیت کر کے جان دی اجازت کعبہ شریف کئی مرتبہ بنیا طوفان آندیاں دی نظر آئے ہویا موجودہ عمارت جیڑی جی کس وقت دی بنی ہن انہوں کتنا عرصہ ہو گیا ہے 954 سال ہو گئے موجودہ عمارت کیونکہ جیڑی عمارت جناب ابراہیم علیہ السلام بنائی سی نا اور جدو بعد وچ قریش مکہ نے دوبارہ کعبہ تعمیر کیتا نا میرے آقا دا بچپنا سی وہ جدو کعبہ تعمیر کیتا تے حلال دی کمائی دے پیسے تھوڑے سن کافراں کافر ہون دے باوجود کہن لگے اتھے حرام دا پیسہ نہیں لانا وہ پیسے تھوڑ گئے تے عمارت چھوٹی کہن لگے چھوٹی رہن دی اے جی حکیم حکیم عربی وچ حکیم دا معنی ہے گرائی ہوئی گئے تھوڑی ہوئی جگہ پیسے دی کمی نے تو کوئی جگہ چھڑ دیتی پھر جناب عائشہ فرماندی ہیں ایک سال آقا نے طواف کردیاں کردیاں مینوں فرمایا عائشہ جے تیری قوم نویں نویں مسلمان نہ ہوئی ہوندی تو میں کعبے نوں گرا کے عمارت تے بنیاد ابراہیمی تے پھر کندھا چکدا اے خبر جناب عائشہ نے جدوں بعد وچ پہنچائی تو سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا دے پنج حضرت
عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے پھر وہ عمارت دوبارہ بنیاد ابراہیمی کے چکی، لیکن حجاج بن یوسف نے پھر گرا دی تو پھر بنیاد قریش کی عمارت رکھی، پھر زمانے بیت گئے تو سلطان مراد بن احمد شاہ قسطنطنیہ 1040 ہجری اٹھے، پھر اس نے ہمت کر کے محنت کر کے دوبارہ اس بعد پھر اور لوگ لگے گرا کے، لیکن اس وقت آئمہ کرام امام احمد بن حنبل جیسے فقہ نے فتویٰ دیتا کہ نہیں بھائی، بڑے بڑے انہوں نے کہا کعبہ کھیل بن جائے گا بچیاں کا، جیڑا آئے گا گرائے گا، حکیم شامل کرے گا کو باہر کر دے گا، زیادہ نہیں ہوں حکیم باہر باہر ہی رہے گا، بس ہوں حرام ہے جی بار یہ عمارت تبدیل کرنا، بس ہاں وہ سیدھا ہو جائے تو انہیں بنیادوں سے دوبارہ تبدیل کر سکتے ہو، ود کر دیں حکیم جیڑی اگر تے چھوٹی ہوئی لیکن مسلے دنوں نہ کعبے دے شامل ہے، اگر آج کو حکیم کعبہ دے اندر جا کے دعا کرے یہ سمجھے نہ کعبے دے وچ ور کے دعا کر کے، زمانے بیت گئے خلوص نیت دے نال دتیاں ہوئی قربانیاں کتنے درمیان وچ زمانے بیتے، جناب ابراہیم علیہ السلام اور جناب آدم علیہ السلام دے درمیان کتنے واسطے نے، کنیاں پشتاں نے، کنیاں نسلاں نے، بطور برکت سن لو، جناب ابراہیم علیہ السلام دا پورا نسب نامہ جناب آدم علیہ السلام تک، جناب ابراہیم بن تارخ بن نخور بن ارغو بن اشرا بن اسرو بن کانع بن شامخ بن عامر بن ارفخت بن سام بن نو بن متوسلہ بن نخلو بن برج بن مہلائیل بن کینان بن شیش اور بن آدم علیہ السلام، یہ بھی پشتوں نے درمیان وچ، اور بطور برکت میرے آقا دا زمانہ جناب ابراہیم دے زمانے وچ کافی فاصلہ ہے، کافی فاصلہ ہے، اور جناب آدم علیہ السلام تک بھی مورخین نے محنت کر کے سرکار دا نسب نامہ لکھے، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قزی بن کلاب بن مرہ بن قاب بن لوئی بن غالب بن سہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزامہ بن مدرکہ بن الیاس بن نظر بن نزار بن سعد بن عدنان بن عج بن عد بن سمی بن بنت بن حمل بن قیصار بن اسماعیل بن ابراہیم بن طارق بن ارغو بن ارغو بن اشرا بن سرو بن کانے بن شامخ بن عامر بن ارفخشد بن سام بن نو بن متوسلہ بن نخلو بن برد بن مہلائیل بن کینان بن شیش بن آدم علیہ السلام، اے میرے آقا دا نسب نامہ آدم علیہ السلام تک، سرکار دے سب آباؤ اجداد مبارک نام، خلوص نیت نال قربانیاں دتیاں نے، تے قربانی دے بارے چ سنو، ان عائشہ کا رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما عمل آدمی من عمل یوم النحر احب الی اللہ من احراق الدم وانه لیات یوم القیامہ بے اشعارها واغلاسها وبے قرونها وانه لیات من اللہ بے مکان قبل ان یقع من الارض فطیبوا بها نفسا او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ قربانی دے دن آ رہے ہیں، توجہ نہ سن لو، ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماندی ہیں کہ پیارے آقا نے فرمایا کہ قربانی دے دنوں وچ قربانی تو علاوہ اے نشان والا اور کوئی بھی نیکی دا کام نہیں، روئے زلیل تے جنیاں نیکیاں متصور نے نا رب نو سب تو زیادہ انہاں دنوں وچ ایہو نیکی پسند اے احراق دم، جانور دا خون بہانا، کیوں کہ وہ دے پیارے خلیل دی سنت ہے، واہ ان حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم من دحا کی بات نفسہ ومحتسبا ادھیته کانت حجاب من النار او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت جناب امام حسن بن علی رضی اللہ عنہ ہمارا راوی نے
آقا نے فرمایا جیڑا بندہ نیت صاف کر کے قربانی کرے، نیت صاف کر کے مقصد صرف ہوئے کہ رب دے پیارے شریر دی سنت رب نو راضی کرن دا ذریعہ، گوشت تے پھر بھی کھا ہی لینا ہے، نیت اے کرے گا پھر بھی کھا ہی لینا ہے، لیکن نیت اے کرے گا میں قربانی تان دینے لگا گوانڈی کی آخن گے چنگا پلا کھانا تم کہتے قربانی نہیں دیتی، یا نیت اے ہوئے کہ لوگ تین دن گوشت کھان کے میں ایک دن دو بڑی ایسا بہ جاؤں گا، نہیں نہیں نیت صرف خلوص دی اور رب نو راضی کرن دی ہوئے، اس نیت دی برکت نہ گوشت دی رج کے کھائے گا بھوکا نہیں رہن، فرمایا جڑا قربانی ثواب چنگی نیت اپنے اندر صاف کر کے قربانی کرے گا قیامت دے دن جنت دوزخ دی تقسیم تو بعد اے قربانی او دے واسطے دوزخ دی راہ وچ بہت بڑی دیوار بن جائے گی۔ وان علی رضی اللہ تعالی عنہ قال قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ قومی وشہدی ادھیہ تک اما ان لک بے اول قطرتین تقطر من دمہا مغفرت کل ذنب اصبتہ فانه یدعا بها یوم القیامہ بے قرونہا ملحومہا باشعارہا و دمائہا ثم یودع فی میزانک۔ وقال ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ احاذہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لآل محمد خاصة وهم اهل لما خصوا به من خیر ام لآل محمد وللناس عاما فقال بل هي لآل محمد وللناس عاما۔ جناب علی پاک فرماتے ہیں میں اپنے کناں نال سنیا کہ نبی کریم علیہ السلام نے ساڈے گھر آئے نے اور اپنی صاحبزادی جناب فاطمہ نے فرمایا بیٹی اٹھو نا قربانی دا دے نے، میری بیٹی جڑی قربانی دینی ہے کول آپ کھلو جا کے، بیٹی جڑی قربانی دینی ہے وہ کول کھلو جا کے۔ پھر آقا نے فرمایا بیٹی سن لے جدو بندہ قربانی کر دے تو خون دا پہلا قطرہ جانور دے خون دا پہلا قطرہ زمین تے ڈگ دے، پہلے قطرے نال کی ہوندا مغفرت من کل ذنب ہر گناہ معاف ہو جاندے، بے اول قطرہ تین تک تو من دمہا خون دا پہلا قطرہ ڈگے گا تے سب گناہ معاف ہو جانگے۔ اور بیٹی سن لے میری پیاری صاحب دادی سن لے قیامت دے دن اے جڑا جانور قربانی دے نا اس حال وچ آئے گا 70 گناہ اگے تو موٹا ہوئے گا، ایڈا وڈا جانور جہاں وہ نام امال رکھ کے نیکیاں دے پلے رکھ کے تولیا جائے گا کوئی 70 گنا بڑھ جائے گا، اینے من اینا وزن نیکیاں دا نیکیاں بڑیاں وج جان گیا۔ حضرت ابو سعید خدری بولے عرض کیتا پیارے آقا اے جڑا مسئلہ دسیا جے کیونکہ تسا اپنی بیٹی جناب فاطمہ نو دسیا ہے حضور دس بستار دے تے دسو اے جڑا وصف یا کمال یا سعادت صرف تواڈے اہل بیت واسطے نے کسے ہور واسطے بھی ہے وے حضور اس کسے ہور میرے وچ حصہ ملے گا یا صرف اہل بیت ہے آپ ہمیں نہیں ہے ساری امت نو حصہ ملے گا۔ وان زید بن ارکم رضی اللہ عنہ قال قال اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما هذه الاداہی قال سنت ابیکم ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم قالوا فما لنا فیها فقال بكل شانۃ حسنۃ قالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فالصوف فقال بكل شعرة من الصوف حسنا۔ جناب زید بن ارکم آدھے نے صحابہ کچھ کٹھے ہو کے آئے وفد بن کے آئے نے آکے سوال کیتا آقا قربانی دے دن قریب آ رہے نے حضور سنو اے تدسو ما هذه الاداہی اے قربانیاں دا کی مطلب ہے حضور کی شاہ آپ نے فرمایا سنت ابیکم ابراہیم اے تواڈے باپ جناب ابراہیم علیہ السلام دی پیاری سنت ہے۔ او صحابہ پھر بولے فما لنا فیہا آقا دے وچ سانو ہی ثواب ملدا ہے کہ نہیں کیونکہ کام تے انہاں دا نا سانو کچھ ملدا ہے کہ نہیں تو آقا دی پیاری زبان تو نکلنے والا جملہ سنو خوش نصیب ہو رب دا شکر ادا کرو انہیں توفیق دیتی آقا فرماندے نے پیارے صحابہ بے کل شارتن حسانتن قربانی دے جانور دے جسم تے جننے وال ہوندے نے ہر وال دے بدلے نیکی ملدی ہے
پھر سیابا بولے سوچیا آقا لہر میں چاہنے عرض کیتا حسوس ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا جڑی جانور دیتے اون ہوں دیئے اون جڑی اون لا کے سوٹ دیئے اگو پھر نمی والو گر جڑی سوٹ دیتی ہو کدھر جائے گی فرمایا بے کل اشارہ تین میں نسوس حسنہ او پانے جنی مردہ بار بار اون لا کٹ کے سوٹو او ہر مرتبہ دے وال گنے جانگے مگر کوشش ہوں کہ ساتھیاں زیادہ وقت حرج نہ ہو وقت کی پابندی بھی رہے جناب حسن بصری فرما دے نے کہ میں ایک بندے نے ویکھیا کھجور دے تھلے نماز پڑھ دے پیا سلام پھیریا میں ملیا کھجور دے دو تین دانے نے مینوں دتے میں کھادے بڑے میٹھے میں کہ نوجوان میری بھاوے عمر وڈی ہے تیرے نال کچھ دن گزارنا چاہنا رہ لواں تیرے نال او میرا نام لے کے کہنے لگا بابا تینوں اینی ہمت نہیں کہ میرے نال ایک دن بھی کر سکے اے میں واپس آ گیا اے قدرت خدا دی حد دے دن آئے میں حج کرن گیا میدان منا وچ مسجد خیف دے کول میں انہوں ویکھیا کھلوتا ہے وہ نوجوان لوکی قربانیاں پہ دیندے نہیں انہیں اپنے گلے تے ہاتھ رکھیا کہنے لگا میرے محبوب لوکی قربانیاں دیندے نے میرے کول جانور کو نہیں پیسے کو نہیں میں جانور کچھ قربان کرا لے میں اپنی جان دینا خالی ہاتھ گلے تے چلایا گر گیا جان نکل گئی فرماندے نے اس حد تک تو قربانی دا جذبہ رکھ غم نہ کر تم اسلام نو کہہ سکے غم نہ کر بڑی ضرورت تو ہم دیں گے لہو کا تیل چراغوں میں جلانے کے لیے اور رب کریم فرماتا ہے کل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین ایک نماز قربانی عبادت تا ہی قابل قبول ہے اندر صاف ہے جے جب تک فطرت نہ ہو پیدا ابراہیم سی پیدا قربانی بھی حاضر ہے عبادت بھی ہے نمرود تمیا صاحب نے ترجمہ کر دیتا خلاصہ فرمایا دارو چاڑو پھر نہ کڑیے تے پہلو ہونج اندر دا کوڑا او دارو چاڑو پھر نہ کڑیے تے پہلا ہونج اندر دا کوڑا اندر وسدا تے پن سٹ کچدا خلوص نیت نال اللہ قربانی دی توفیق دے ایک اعلان محدث اعظم ساؤنڈ مووی اینڈ کیپ ہاؤس ارشد مارکیٹ جھنگ بازار والے اب قادری شاپنگ سینٹر نیو انارکلی ڈگلس پورا گلی نمبر 11/12 عقب سنی رضوی مسجد آستانہ عالیہ محدث اعظم جھنگ بازار فیصل آباد کی دکان نمبر 17 میں شفٹ ہو گئے ہیں احباب اب یہاں تشریف لائیں ہیں یہاں سے آپ بہترین عطریات کیپ امام شریف تسبیحات اور نامور علماء کرام نعت خان قرہ حضرات قوالیاں اور عارفانہ کلام کی آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ حاصل کر سکتے ہیں اور آڈیو کیسٹ اور ویڈیو فلم کو USB میں کنورٹ کرنے کا بہترین انتظام ہے پروپرائٹر قاری محمد نور جمال رضوی موبائل نمبر 03007656299